ما بقيت الله ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أما بعد فقد قال الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر. سب سے پہلے میں مقدمتاً دو باتیں عرض کرنے جاؤں گا, اس کے بعد یہاں پر یہ شخصیت ایسی ہیں کہ جہاں پر زبان بھی کھولنا آسان کام نہیں. میں ایک طالب علم ہوں. ہم لوگ عبودیت عباد سے نکل کر عبودیت معبود تک پہنچ جائیں تو ہماری معراج. میں کینیڈا سے آؤں یہ فخر میرے لیے نہیں ہے. میں علی پور بینگلور سے تعلق رکھتا ہوں. علم کسی مقام سے متعلق نہیں ہے, کسی زبان سے متعلق نہیں ہے. علم ایک الگ چیز ہے. مقام میں کسی کے رہنا, کسی جگہ پہ رہنے سے آپ کا کوئی مقام بنتا نہیں ہے. یہ پہلا مقدمہ. دوسرا جو ہے, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, جن حالات میں انسان رہتا ہے آج کل کی دنیا میں, دنیا کہہ رہی ہے کہ گلوبل ویلیج ہے, حقیقت میں گلوبل ویلیج ہے. سیکنڈوں میں واٹس اپ واٹس اپ واٹس ناٹ ایوری تھنگ, میسیجز جاتے ہیں کہاں ہوں کیا نہیں کہاں پر. آپ سیکنڈوں میں معلوم کر لیتے ہیں کہ ایک شخص کہاں پر ہے, اور منٹوں میں ساری دنیا سے کمیونیکیٹ ہو رہا. اس گلوبل ویلیج میں انسان کا انسان رہنا مشکل ہو گیا ہے, اور اس انسان کو انسان بنانے کے لیے کچھ شخصیات نے اپنے نقوش کو چھوڑ دیا ہے تاکہ اس پر چل کر صراط مستقیم پر قائم ہو سکیں. یہ میری لفاظی نہیں, حقائق کی بات ہے. اب آپ سے گزارش ہے, خصوصاً میرے وہ برادران جو اسلام سے مربوط نہیں ہیں, ہندو بھائی ہمارے, کرسچن بھائی ہمارے, جبھی پریسٹ ہمارے آئے تھے ان سے میں نے استفادہ کیا, ان سے گزارش ہے کہ اسلام کو مسلمانوں سے نہ سیکھیں, اسلام کو اس کے منبع سے, اس کے مرکز سے سیکھیں. میں 4 سال سے تقریباً سری نگر اور کشمیر سے جانا آنا ہوتا ہے. گزشتہ جو سال جب گیا تھا تو 7 دن کے پروگرام میں ایک مہربانی یہ کی گئی کہ ایک دن جو ہے مولانا بہت زیادہ ہیوی پروگرامس ہیں, اب جو ہیں آپ کے لیے ذرا سا ریلیکس کے لیے سائٹ سینگ کے لیے جائیں گے. میں نے کہا چلیے الحمدللہ, کبھی کبھی تو سانس لینے کا بھی تو موقع مل جائے. ہم گئے سائٹ سینگ کے لیے. میں ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہ رہا ہوں, اچھی طرح سے سمجھیں اس چیز کو. وہاں پر جب گئے تو بہت خوبصورت اسٹریم, ندی بہ رہی تھی, دریا بہ رہی تھی دودھ کی طرح, اور محظوظ ہو رہے تھے ہم اس ندی کے دونوں کنارے گیسٹ ہاؤس. ہم اسی عالم میں ابھی ظہر کا وقت ہو رہا تھا, وضو کر کے تیاری کر رہے تھے. میں نے میری نگاہ ایک ایسے شخص پہ پڑی جو اس خوبصورت پاک و شفاف پانی میں اپنے بیک یارڈ سے آ کر کے اپنے گھر کا کچرا اس میں ڈال دیا, اور اس کا اثر مجھ پر ابھی تک ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. جب پاک صاف شفاف ایک ناب نکل رہا تھا, ایک بہترین دریا نکل رہی تھی, اس میں ہماری جہالت نے کثافت ڈال دی ہے. اسلام بھی ایک پاک و صاف شفاف ایک سچشمہ ہے. کبھی خطابت نے, خطیب نے اپنی کثافت ڈالی, کبھی اپنوں نے نادانی سے کثافت ڈالی. اگر اس سے بچنا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ اسلام ناب کے پاس جائیں, اس سرچشمے کے پاس جائیے جہاں پر کوئی پلوشن نہیں ہے. اس سرچشمے کا نام قرآن ہے, اس سرچشمے کا نام اہل بیت ہے. اس دو مقدمے کے بعد شہزادی فاطمہ زہرا صلوات اللہ سلام علیہ سے متعلق بات کرنے سے پہلے, یہ جو موضوع ہے, ایک تو وومنس انٹرنیشنل ڈے اور وومنس رائٹ, اور اس کے بعد ایمپاورنگ وومنس, آل آر سلوگنس, بیر سلوگنس, سب خالی ڈھول ہیں, اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے کہ ایک دن منا لینا مزدور کا آسان ہے, مزدور کا حق دینا بہت مشکل ہے. شہزادی کونین گھر میں کام کرنے والی آتی ہے جس کو ہم کنیز کہتے ہیں. کنیز سے مراد سلیو نہیں ہے. فاطمہ زہرا کے گھر میں ہیلپ کرنے کے لیے فضا آتی ہیں, تو شہزادی نے یہ کہا, فضا ایک دن میں کام کروں گی, ایک دن تم کام کرو گی, اس لیے کہ تم بھی انسان ہو
میں بھی انسان ہوں، تم بھی جسم رکھتی ہو میں بھی ایک جسم رکھتی ہوں، تم جس طرح سے تھک سکتی ہو میں بھی ایک تھک سکتی ہوں۔ لیبر رائٹس کا پہلا اصول۔ دوسرا اصول اور خطرناک ہے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں یہاں سے جائیے تو کچھ لے کے جائیے، طبیعتوں کو بدلنے کی کوشش کیجئے۔ ماحول کے بندے بن جانے کا نام دین نہیں ہے، ماحول کو بدلنے کا نام دین ہے۔ بدلنے کے لیے ہمیں وہ فکر چاہیے جس سے ہم بدل سکتے ہوں۔ دیکھیں، دوسرا جو سب سے اہم پہلو ہے انسان کا، وہ انسان کے ایجوکیشن کا ہے۔ میں جب ہندوستان آتا ہوں، میں اپنے وطن علی پور بنگلور سے قریب ایک دیہات کا شخص ہوں، وہاں پر ہم نے کوشش کی تعلیمی مسئلے میں آگے بڑھانے کی کوشش کی جائے۔ اب جب اسٹریٹ میں بچوں کو دیکھتا ہوں، آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پر انڈیا میں چائلڈ لیبر جو ہے منع ہے، قانون کے خلاف ہے، لیکن آج ملینز آف کڈز اسٹل آج چائلڈ لیبر کی دنیا میں گزر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس لیے کہ جب سرپرستوں ہی کا مسئلہ خطرناک ہے تو پبلک سے کوئی گلہ نہیں کر سکتے۔ تو سب سے اہم مسئلہ شہزادی نے جو بتایا وہ یہ کہ فضا تم میرے پاس آئی ہو، ایک دن تم کام کرو گی، ایک دن میں کام کروں گی۔ دوسرا اہم مسئلہ فضا کے ایجوکیشنل پہلو کا ہے۔ تو جو کہتا ہے بہت ہی اہم مسئلہ ہے کہ گھر میں کسی کو کام کے لیے رکھ دینا آسان ہے، لیکن اس کے ایجوکیشن کے، مثلاً بہت سے گھروں میں ماشاءاللہ اللہ آپ کو دے بھگوان آپ کو اور دے، گھر میں کام کرنے والیاں ہوتی ہیں کسی بھی مذہب کے کیوں نہ ہوں، کتنے ہم لوگ ہیں اپنے کام کرنے والوں کو اسکول بھیجیں یا کم از کم گھر ہی میں اتنی تعلیم دے دیں کہ جتنے جس مذہب پر تم عمل کر رہے ہو، کام کر رہے ہو، اس کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ شہزادی فاطمہ زہرا نے فضا کے نالج اتنا بڑا دیا کہ اب جب بات کرتی ہیں تو 20 ایئرز تک اپنے لفظوں کو استعمال نہیں کرتی، قرآن سے بات کرتی ہیں۔ یہ دو پہلو بہت اہم پہلو ہیں، امید ہے کہ ہم لوگ ان پہلوؤں پر ذرا کام کرنے کی کوشش کریں گے جس سے ہم ہندوستان کی تقدیر بدل سکتے ہیں، گلوب کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ جس گھر کے اندر آپ کے اندر جو کام کر رہا ہے، اس کے پاس، آپ کے پاس اس کی دو ذمہ داریاں ہیں۔ اگر آپ سرپرستی رکھتے ہیں، اس کے جسمانی حقوق کو بھی ادا کیجئے، اس کے روحانی حقوق کو بھی ادا کیجئے۔ یہ پہلا مرحلہ۔ اب آئیے آگے بڑھ کر، کسی بھی شخصیت کو پہچاننے کے لیے سرکمسٹانسز کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ کسی بھی ہسٹری کے، میں نے سمجھا شہزادی کے لیے، کسی کو بھی سمجھنا ہو تو فوراً ڈیسیشن مت لیجئے، گو ڈیپ۔ ڈیپ جانے کے لیے قرآن بہت ہی خوبصورت کتاب ہے، اور امید ہے کہ جو نان مسلمس ہیں اس کو بھی پڑھیں۔ کہیں پر قرآن یہ نہیں کہتا جس طرح سے آج آئیسس کہہ رہی ہے، داعش کہہ رہی ہے، قتل کرو، خون بہاؤ۔ خون بہانے کا نام دین نہیں ہے، خون دینے کا نام دین ہے۔ اگر عقل اور حدود شریعت میں سامنے رکھا جائے، دین نے اس طرح کی کوئی تربیت کسی بھی مذہب نے نفرتوں کی نہیں دی ہے۔ اس کو دیکھ کر آپ مذہب نہ سیکھیں، بلکہ اصل ان لوگوں کو دیکھیں جنہوں نے مذہب کی تعلیم دنیا کے سامنے پیش کی ہے۔ عزیزان گرامی، قرآن سرکمسٹانسز آف دی گلوب کو پیش کرتا ہے۔ کیا تھی سرکمسٹانسز؟ فی دلال مبین، اٹر ڈارکنیس، گھپ اندھیرا۔ والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ اٹر ڈارکنیس، کیا سمجھتے ہیں کہ عربی میں پہلے سلام ہے؟ نہیں۔ اب ہسٹری آف ہندوستان اٹھا کر کے دیکھیے، 1400 سال پہلے ہندوستان کی ہسٹری موجود تھی، چائنا کی ہسٹری موجود تھی۔ ہندوستان میں کلچر کیا تھا، ہندوستان میں اخلاق کیا تھے، ہندوستان کی صلاحیت کیا تھی، وہ سب کو اسٹڈی کیجیے، چائنا کی اسٹڈی کیجیے، ہسٹری کی پتہ چلتا ہے۔ نہ صرف عربین پیننزولا میں پرابلم تھی، بلکہ پورے گلوب میں پرابلم تھی، جہاں پر انسان کا کوئی حق نہیں تھا۔ قرآن مثال دیتا ان میں سے ایک، اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم۔ جب کبھی بیٹی کی پیدائش کی خوشخبری دی جاتی تھی، قرآن کے الفاظ پہ صدقے ہونا چاہیے، قرآن نے یہ نہیں کہا کہ خبر دی جاتی تھی، اذا بشرا یعنی بشارت دی جاتی تھی بیٹی کے پیدائش کی، اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا اور وہ غصے کے مارے یہ سمجھ نہیں پاتا تھا، ام یدثہ فی التراب، کیا میں اس ذلت کے ساتھ زندگی بسر کروں، یا اس بچی کو جو ابھی سانس لے رہی ہے زمین کے اندر دفن کر دوں۔ ہزاروں لڑکیوں کو دفن کر دیا گیا، قرآن پوچھ
رہا ہے بے ذنب قتلت, کس وجہ سے اس کو قتل کیا گیا. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ بہت ترقی کر گئے ماشاءاللہ, ایوری ٹو منتھس ایک نیا ٹیلی فون آ رہا ہے, نیا ڈھنگ آ جا رہا ہے. پہلے ٹی وی بہت موٹا تازہ تھا, اب دبلا ہوتے ہوتے وہ شیطان بھی بہت ہی پتلا ہو گیا ہے, اور انسان سمجھتا نہیں ہے کہ یہ قوت انسان کی اپنے ہاتھوں سے کھو رہا ہے. اسی لیے قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جب بھی قرآن پڑھو, اذا قرئ القرآن فاستمعوا له, جب قرآن پڑھا جاتا ہے غور سے سنو, فاسمعوا نہیں ہے فاستمعوا له. اس کے بعد قرآن پڑھنے کے لیے کہا, جب کبھی قرآن پڑھو فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, اپنے آپ کو ڈومین آف دی اٹلاس پاورفل بینگ وچ از اللہ سبحانہ و تعالیٰ, گاڈ کے ڈومین میں چلے جاؤ, اس کے بعد اس کتاب کو کھولو. عزیزانِ گرامی, میں آپ سے سوال کرتا ہوں, ہندوستان میں ابھی میں 30 ایئرس کی ہسٹری بتا رہا ہوں, ہندوستان میں نیئرلی 20 million فیٹس ہیز بین ابارٹڈ ان انڈیا. 30 million, یہ جو میں اسٹاٹسٹک بتا رہا ہوں صرف ایک مخصوص یہاں پر ماشاءاللہ پڑھا لکھا مجمع ہے, اور امید ہے کہ ہم لوگ ذرا سا بیدار ہوں گے. وہاں پر چونکہ عربی پیننزولا میں اس زمانے میں نہ ہی اسکیننگ تھی, نہ ہی الٹرا ساؤنڈ تھا, نہ ہی پتا تھا کہ کیا ہے پیٹ کے اندر. اب اتنی ترقی کر گیا انسان کہ وہ جاننے لگا ہے, جیسے ہی وہ سانس لینے لگتے ہیں پتہ چل جاتا ہے کہ اندر کیا ہے. اس زمانے میں جہالت نے, توجہ کا طالب ہوں, جہالت نے لڑکی کو پیدا ہونے کے بعد دفن کیا, آج کے علم نے لڑکی کے پیدا ہونے سے پہلے دفن کر دیا. اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ترقی کر گیا. آئی ایم ویری سوری, ذرا سا بلنڈ بھی ہوتا ہوں میں بعض وقت, ترقی کسی نے نہیں کی, حتیٰ امریکہ نے نہیں کی, حتیٰ یوروپ نے نہیں کی, حتیٰ آسٹریلیا نے نہیں کی, حتیٰ فرسٹ ورلڈ نے نہیں کی, حتیٰ انڈیا بھی جو میزائلز بنا رہا ہے یہ ترقی نہیں ہے. انسان کا بلند ہونا ترقی نہیں ہے, انسانیت کا بلند ہونا ترقی. انسانیت اس جوہر میں آ جائے جہاں پر اس کے زبان سے آگ نہ اگلے پھول برسیں, اس کے عمل سے دنیا کے لیے ترقی ہو, اس کے عمل سے دنیا کو سبق ملے. عزیزان گرامی, کیا یہ طریقہ ہے, کیا یہ سلیقہ ہے؟ ہر روز اخبار, جس طرح سے بہت ہی بہترین محترم بات کی گئی, اخبار میں بھی پڑھنا چھوڑ چکا ہوں. جب بھی اخبار اٹھاتا ہوں سوائے گندگی کے کچھ نظر نہیں آتا, یہاں تک کہ ان بہوؤں کا جلنا اور جلانا ہر روز اخبار میں پڑھتے ہیں. تو معلوم ہوا عورت کو مقام دینا ہے تو عورت اپنے ہاتھوں پر اپنے باغوں کو لے لے, مردوں کے حوالے نہ ہو جائے. بہت ہی اہم, لجاؤ میں زندگی کو اپنے ہاتھوں میں لے, مردوں کے ہاتھ میں نہ دے. اس لیے کہ دین یہ سکھاتا ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثى فلنحيينه حیاتن طیبہ. جو عمل صالح کرے گا, جو سے مراد مرد ہو یا عورت ہو, کالا ہو یا گورا ہو, کوئی مذہب کا کیوں نہ ہو, جو سے مراد اینی ون ہو ڈز گڈ ڈیڈز. گڈ ڈیڈ کے معنی تسبیح نہیں ہے, ایکٹنگ واٹ یو بلیو, جس چیز پر بلیو کرتے ہو اس کا نام ہے, اس پر عمل کرنے کا نام ہے عمل صالحات. کیا ہوگا؟ حیات طیب ملے گی, پاک و پاکیزہ حیات ملے گی. جب پاک و پاکیزہ حیات ملے گی تمہارا مسکرانا بھی ایک دنیا کی نگاہ میں مسکراہٹ نہیں ہوگی, سبق ہوگا دنیا انسانیت کو. فاطمہ زہرا جیسا کہ بہترین بات کی گئی کہ شہزادی مالکہ ہوتے ہوئے, شہزادی ہوتے ہوئے اس نے شہزادی نہیں کی بلکہ بتایا شہزادی کے معنی یہ ہیں, خادم سید القوم خادمہم, سید قوم وہی ہے جو خدمت گزار قوم ہو, جو خدمت کرے انسانیت کی. فاطمہ زہرا نے چکی کو, آج کی دنیا میں بہت سے نوجوان لڑکیاں پوچھتے ہیں مولانا فار آور لائف وی نیڈ ٹو ہیو آور ورک ڈن, اسی لیے بوتھ ہیز ٹو ورک, وہ لڑکی بھی کام کرے, وہ عورت بھی کام کرے, مرد بھی کام کرے, جب تک کہ دو کی انکم نہیں ہوگی اس وقت تک ہم لوگ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. آئی ایم ناٹ سیئنگ اگینسٹ اٹ, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ 1400 سال پہلے فاطمہ زہرا نے کیا سبق دیا, سبق دیا چکی پیس کر کے, لقد تمجلت یدا, اتنا پیسا کہ دونوں ہاتھوں پر گٹھے تھے. کیا ہی کے لیے پیستی تھی؟ اس لیے کہ جو زمانے میں شہزادی گزری تھی اپنی زندگی کو, سب سے سیویئر پرابلم کا زمانہ تھا اکنامیکلی اسلام کے لیے. اسی زمانے میں 82 اور 86 مائنر اینڈ میجر وار ہوئے ہیں. جب کبھی ایسے وار ہوتے ہیں اکنامی پر اس کا اثر ہوتا ہے, اتنا اثر ہوا کہ مولا کائنات نے فرمایا ہے کہ میرے پاس ایک دن ایک ہی کھجور تھا, اس کے ٹکڑے ہم نے کھائے,
ایک ہی کھجور تھا ہمارے پاس کچھ نہیں تھا اس کے ٹکڑے کھائے ہیں. اس کے بعد مولانا نے یہ بھی فرمایا ہے کہ میرے پاس آج اتنی دولت ہے کہ بنی ہاشم میں تقسیم کر دوں تو کوئی غریب نہیں رہے گا. وہ سرکمسٹانسز جب کہ وارس ہو رہی تھی, تمام وار اسلام کی ڈیفینسیو وار ہیں, اس لیے کہ حملہ جب ہوا تب جواب دیا گیا. کبھی اسلام نے افینسیو وار نہیں کی ہے. کل رات کی تقریب میں نے کہا تھا لفظ ڈیفینس دنیا میں دیا ہوا صدقہ اسلام کا ہے. ساری دنیا میں ڈیفینس بجٹ ہے, افینس بجٹ نہیں ہے. تو یہ بھی اسلام نے دیا ہوا ہے, کسی انسان نے نہیں دیا ہے. ڈیفینس کرو, کبھی افینس کرنے کا حق کسی کو نہیں دیا گیا. شہزاد یہ کون ہے؟ ان کا گھریلو زندگی میں اس ماحول کو پیدا کرنا میرے بہنوں کے لیے, میری بیٹیوں کے لیے, میرے نوجوان بچوں کے لیے خوبصورت ہے. یس یو نیڈ ٹو ورک. دونوں لڑکے لڑکیاں, مرد عورت دونوں کام کرنا چاہیے تاکہ گھر کی گاڑی چلنے لگے. اس لیے کہ قیمتیں, زندگیاں بہت قیمتی ہوتی چلی جا رہی ہیں, مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی, کام کرنا چاہیے. مگر فاطمہ زہرا نے کیسے مدد کی؟ گھر میں بیٹھے ہوئے. وہ فاطمہ جس سے پوچھا گیا عورت کی عظمت کیا ہے, اب عورت کی عظمت یہ ہے کہ وہ نامحرم کو نہ دیکھے, نامحرم اس کو نہ دیکھے. وہی بی بی کیا کر رہی ہیں؟ چکی پیس رہی ہیں, اس کی مشکل کشائل کر رہی ہیں جو کائنات کا مشکل کشا ہے. دیکھ یہ بتا رہی ہیں کہ اگر عورت چاہے تو مرد کی وہ شخص جو وہ خود کائنات کی مدد کر سکتا ہے اس کی مدد کر کے بتا میں کون ہوں, میں کہاں جا رہا ہوں یا کہاں جا رہی ہوں. شہزادی فاطمہ زہرا جتنا اتنی باریک بینی سے بتاتی ہیں مرد, قرآن بھی کہتا ہے پردہ مردوں کا عورتوں کا پہلے نہیں ہے. پورا قرآن اٹھا کر دیکھیے, پہلے قرآن کہتا ہے کہ مردوں کو کہ لوور یور گیز, تم اپنے آنکھوں کو نیچی کرو. تم مرد پردہ کرے, کیا کرے؟ آنکھوں کو نیچی کرو. چونکہ مرد فطرتاً خراب ہے, اللہ نے کہا یہ عورت سمجھ, یہ مرد جو ہے اپنی آنکھوں کو روک نہیں سکتا, بہتر ہے کہ تو چادر پہن لے تاکہ تو بچ سکے اس شیطانی تیروں سے. حدیث میں سرکار رسالت میں فرمایا ایک نامحرم کی نگاہ شیطانی تیر ہے. اسی لیے کسی مومنہ نے کہا ہے میں حجاب اس لیے کرتی ہوں تاکہ تیروں سے بچ جاؤں, پھر مجھے میک اپ کی ضرورت نہ پڑے. بہترین خوبصورت ہے طریقہ ہے. ہندوستانی کلچر میں اٹھا کر کے دیکھیے, ہندو کلچر میں اٹھا کر کے دیکھیے, ہمارے پاس ہندوؤں میں بھی وہ گھونگھٹ ہوتی تھی, سامنے چہرہ نظر نہیں آتا تھا, لیکن آج ہالی ووڈ بالی ووڈ لالی ووڈ کے کلچر نے ہمیں اس منزل پہ لا دیا کہ ہم اب اپنے وقار کو اپنے اقدار کو بھلا چکے ہیں. لازمی ہے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو اس مقام پہ پہنچائیں جس مقام پر آپ کا اپنا مذہب دعوت فکر دیتا ہے. ایک چیز جو بہت امپاورنگ کے لیے عورت کے لیے بہت لازمی ہے, اور اس کے بعد آپ کی زحمت تمام کروں گا, میں ٹائم سینسیٹیو بہت زیادہ ہوں, ٹائم کے اندر ہی گفتگو کرنے کا عادی ہوں, زیادہ بولنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, لیکن آپ لے کر کے جائیے اور جب تک آپ عمل نہیں کریں گے کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. سب سے پہلے میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں جو بولتا ہوں اس پر عمل کروں, بغیر عمل کے کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. الاسلام کلہ عمل, اسلام کچھ بھی نہیں ہے مگر عمل. دیکھیے امپاورنگ کون ہے؟ شہزادی وہ کہہ رہے کہ نامحرم کو نہ دیکھے اور نامحرم اس کو نہ دیکھے. وہی شہزادی جب ولایت کا مسئلہ آیا, جب رہبری کا مسئلہ آیا, مدینے کے ہر دروازے کو ناک کرتی ہیں. مدینے میں ہر دروازے میں جاتی ہیں, ناک کرتی ہیں, نکلتا ہے شخص, سلام علیکم, پہچانتے ہو یہ علی ہے یہ فاطمہ ہوں. کیوں؟ حالات ایسے ہو چکے تھے جہاں پر فاطمہ زہرا کو بتانا تھا کہ اگر اب نہیں اٹھے گئے تو ٹمارو از گوئنگ ٹو بی ٹو لیٹ. یہ ہے امپاورنگ. جہاں پر اس ماحول میں جہاں عورت کا کوئی مقام نہیں تھا, اس ماحول میں باپ نے تعظیم کر کے بتایا عورت دبانے کے لیے نہیں ہے, تعظیم کے قابل ہے. تو اور ایک بھی یہ بات سمجھ لیجئے, یہاں پر علماء اسکالرس موجود ہیں, بہت ہی خوبصورت شخصیات موجود ہیں, قد آور شخصیات ہیں. قرآن یہ کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, رسول اللہ کی حیات میں آپ کے لیے مثالیں ہیں, یہ آئیڈیل شخصیت ہے, مینٹور ہے, اس کو فالو کرو. ٹھیک ہے, اس نے کیا کیا؟ ہمارے پاس علماء کہتے ہیں ان کا عمل, ان کا قول, ان کی تقریر حجت ہے. سرکار نے جو بتا دیا وہ ماننا سنت ہے, سرکار نے جو بتا دیا وہ ماننا فرض ہے, سرکار نے خود کر کے بتایا وہ ماننا حجت ہے. اس کے بعد سرکار نے بعض وقت نہ عمل کیا, نہ ہی بولا, بلکہ بعض وقت صرف خاموش ہو گئے دوسرے کے عمل کو دیکھ کر. وہ خاموشی خود ریکگنیشن ہے کہ اگر وہ برا عمل ہوتا تو سرکار کا ٹوکنا لازمی ہوتا. یہ ہے سرکار کی سیرت کا یہ جز. وہاں سرکار مرد تھے,
عورت تو نہیں تھے. مردوں کے لیے قولی تبلیغ ہوئی, فعلی تبلیغ ہوئی اور تقریری تبلیغ ہوئی. اب ضرورت تھی عورتوں کے لیے کوئی ایسی شخصیت ہو جو قولی تبلیغ کرے, فعلی تبلیغ کرے اور تقریری تبلیغ کرے. کون کرے؟ اس لیے سرکار نے فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. میرا کون ہے؟ وما محمد الا رسول. میرے سے مراد آپ شخص سے محمد نہ سمجھو, محمد نہیں ہے مگر رسول ہے. یعنی رسالت کا ٹکڑا ہے فاطمہ, صداقت کا ٹکڑا ہے فاطمہ, امانت کا ٹکڑا ہے فاطمہ اور نبوت کا ٹکڑا ہے فاطمہ. اس نے اب یہ پہلو کو جو عورتوں کا ہے اس پہلو کو فاطمہ زہرا نے کس طرح سے پورا کیا. جب بھی عورت پیدا ہوتی ہے سب سے پہلے بیٹی کی شکل ہے, آگے بڑھ کر زوجہ کی شکل ہے, تیسری شکل اس کی ماں کی شکل ہے. یہ تینوں پہلوؤں کو 18 سال میں اس بیوی نے اس خوبصورتی سے پریزنٹ کیا کہ دنیا انسانیت ختم ہو جائے گی لیکن ایسی مثال نہیں پیش کرے گی. بیٹی ایسی بنی کہ خود سرکار دو عالم تعظیم کو اٹھ جاتے ہیں. اب میں آپ سے علماء سے سوال کرتا ہوں, سنت کیا ہے بھائی؟ سنت کس کو کہتے ہیں؟ جی سنت عمل رسول کو کہتے ہیں. آج کسی مولوی میں یہ دم نہیں ہے یہ کہے کہ باپ کا بیٹی کے احترام کے لیے کھڑے ہو جانا سنت ہے, نہیں کہتے. تو معلوم ہوا یہ احترام جو ہو رہا تھا بیٹی کی حیثیت سے نہیں تھا, وہ جو نبوت کا حصہ پورا ہو رہا تھا اس نبوت کے حصے کو پورا کرنے والی فاطمہ زہرا تھی. لازمی تھا کہ وہ ایکول پارٹنر کا احترام کرے. جیسے سی ای او بیٹھا ہوا ہے, چائے لانے والا چائے لاتا ہے, دروازہ کھولنے والا کھولتا ہے, ہزاروں آتے جاتے ہیں وہ پرواہ نہیں کرتا, اپنا کام کرتے بیٹھا ہے. لیکن اگر کوئی پیرلل سی ای او آ جائے تو فوراً استقبال کے لیے اٹھ جاتا ہے. یہی فاطمہ زہرا ہے. فاطمہ زہرا بیٹی کی حیثیت سے نہیں بلکہ وہ عملی دنیا میں عورتوں کو وہ تبلیغ کیا تھا کہ شہزادی فاطمہ کا احترام رسول اللہ پر فرض ہو گیا تھا. رسول اللہ نے احترام کر کے بتایا کہ اس بیٹی کا احترام کریں اور یہ بتا دیا دنیا والوں کو, یاد رکھو اگر تم چاہتے ہو ایمان تمہارا باقی رہے, حدیث سنا رہا ہوں, جتنا ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا, سرکار کی حدیث ہے, جتنا ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا اتنا عورت سے محبت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. کہیں پر نہیں ہے, کسی پر کسی لیڈر کے پاس جائیے ایسی چیزیں بتائی نہیں گئی ہیں جو 1400 سال پہلے بتا چکا ہے اور وہ پھر بتانے والا کوئی نہیں ہے. اس لیے کہ جو کہہ دیتا وہ حرف آخر الیوم اکملت لکم دینکم, وہ جو بتایا کامل بتایا اکمل بتایا اور بتانے کے بعد اس میں امینڈمنٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, لن تجد لسنت اللہ تحویلا. عزیزان گرامی, فاطمہ زہرا نے بیٹی کی حیثیت سے وہ کام انجام دیا کہ باپ تعظیم کر رہا ہے, زوجہ کی حیثیت سے وہ کام انجام دیا. جب آخری لمحات آئے فاطمہ زہرا نے سے مولا کائنات نے کہا فاطمہ میں تم سے شرمندہ ہوں, مجھے کہنے دیجئے. علی وہ جب مسلح پہ جاتا ہے تو مسلح شرمندہ, جب میدان جہاد میں جاتا ہے تو میدان جہاد شرمندہ, جب سخاوت کرتا ہے تو سخاوت شرمندہ, جب عبادت کرتا ہے تو عبادت شرمندہ, کائنات علی کی شرمندہ. لیکن علی فاطمہ کے پاس آتا ہے کہتا ہے کہ میں تم سے شرمندہ ہوں. یعنی بتایا عورتوں کو کہ تم ایسی زندگی بس, یہ کون سا سلیقہ ہے, اس کا ڈھونڈنا, اس کا سمجھنا, اس پر چلنا ہم سب پر فریضہ ہے اور ہم سب کا فریضہ ہے کہ ان راہوں کو اختیار کر کر انسان انسان بن سکے. تیسرا مرحلہ بچوں کا, اللہ رکھے بہتوں کو خدا نے دولت دی ہے ان کی دولتوں میں اضافہ ہوتا رہے, لیکن دولت بٹوریے نہیں, بٹورنے کا نام دولت نہیں ہے, حلال کمانے کا نام دولت ہے. حلال کمانے والا آسان کام نہیں کرتا بلکہ حدیث میں ہے کہ رزق کے 70 جز ہیں, سب سے افضل جز حلال کمانا ہے. حلال کمانا یعنی کسی سے لوٹنے کا نہیں ہے, لٹا دینے کا نام ہے. حلال کمانا آسان کام نہیں ہے. فاطمہ زہرا کا تیسرا پہلو اس طرح سے کامیاب رہا جس کو ماں کہتے ہیں. کتنے ہم لوگ ہیں ابھی 2 سال 3 سال کا بچہ ہوا, کس کے حوالے ہو گیا ابھی وہ بچہ؟ ڈے کیئر کے حوالے ہو گیا,
یا پیدا ہوتے ہی آیا کے حوالے ہو گیا. جیسا جس گھر میں گیا ویسے ہی سیکھے گا, اس سے اٹکن نہیں ہے. لیکن فاطمہ زہرا نے بتایا میں مالک کائنات ہوں. سلمان کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن دیکھا شہزادی چکی پیستے پیستے آرام کر رہی تھی, مگر چکی خود بخود چل رہی تھی اور جھولا خود بخود چل رہا تھا. میں تعجب سے سرکار سے پوچھا بتا, رسول اللہ نے فرمایا تم جانتے نہیں ہو اس وقت ملائک آئے ہوئے ہیں جو چکی کو پیس رہے ہیں اور جھولے کو جھلا رہے ہیں. شہزادی اگر آپ کے پاس اتنا پاور ہے کہ ملائک بلا سکتی ہیں تو ہر وقت ملک کو بلا لیجئے. شہزادی کہیں گی ہر وقت بلا لوں گی تو ایک غریب کے لیے نمونہ کیسے بنوں گی. توجہ کا طالب ہوں, ایک یتیم کے لیے ایک بیکس کے لیے نمونہ کیسے بنوں گی. مجھے نمونہ بننا ضروری ہے, مثال بننا ضروری ہے, مینٹور بننا ضروری ہے. ماں کی خدمت بچوں کے لیے اس طرح سے کی. مجھے کہنے دیجئے جب ہمارے یہاں بچے ہوتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ انوسینٹ, معصوم. ابھی پیدا ہوا معصوم بچہ ہے, ایک سال کا معصوم, دو سال کا معصوم, تین سال کا معصوم, چار سال کا معصوم. پانچ سال کے بعد ذرا سا جھجک جاتے ہیں کہ اب معصوم کہیں بھی یا نہ کہیں, اس کی عصمت کو کس نے چھین لیا, اس کی عصمت کو, اس کی پیوریٹی کو کس نے چھین لیا. تو معلوم ہے ماحول نے اس کی پیوریٹی کو چھین لیا. سب سے پہلے چھیننے والا پیرنٹس ہیں. بچہ ٹیلی فون بج رہا ہے, جیسے ہی ٹیلی فون اٹھایا باپ اور سمجھ رہے ہیں کہ اسمارٹ ہیں, بہت ہی چالو ہو گئے ہیں, بہت ہی چالاک ہو گئے ہیں. یہ چالاکی نہیں ہے, یہ بدبختی ہے. اس معصوم کو جس کے پاس جھوٹ بولنا نہیں آتا ہم نے جھوٹ سکھا دیا. تو اسی لیے لازمی ہے کہ عملی میدان میں ہم لوگ ایسے کام نہ کریں. شہزادی کونین نے دونوں بچوں کو, توجہ, آدم کو بھی ذات پروردگار نے کہا آدم یہ چیلنج ہے, بچوں کو دے رہا ہوں معصوم واپس دے دو. نو تم کو بچوں کو دے رہا ہوں, تم معصوم بچوں کو حوالے کر دو. ابراہیم بچوں کو دے رہا ہوں, ابراہیم حوالے کر دو. موسیٰ تم حوالے کر دو, عیسیٰ تم حوالے کر دو. اس چیلنج کو پورے نبیوں نے پیچھے ہٹ کر کہا ہم یہ چیلنج پورا نہیں کر سکتے. ایک مرتبہ شہزادی فاطمہ زہرا آگے بڑھیں, اے پروردگار اس چیلنج کو میں لوں گی, گود میں معصوم لوں گی, معصوم دوں گی. دنیا کے سامنے عصمت مطلقہ نے دنیا کے سامنے پیش کر دیا. یہ حسن و حسین کی زندگی ایسی عصمت والی ہے کہ ان کی عصمت کا کوئی جواب نہیں دے سکتا. عزیزان گرامی, میں آپ سے یہاں سے نکلتے ہوئے ایک ہی گزارش کروں گا. سب سے پہلے دین کو منبع سے لیجئے, دوسرا دین کو جتنا سمجھ رہے ہیں اتنا عمل کرنے کی کوشش کیجئے. بغیر عمل کے ہماری یہ باتیں کوئی حقیقت نہیں رکھتی. ذات پروردگار نے آواز دی بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. مفسرین برادران اہل سنت کی تفسیریں اٹھائیے, برادر ہمارے شیعوں کی تفاسیر اٹھا کر کے دیکھیے. اس میں انا اعطیناک الکوثر کی تفسیر میں کہتے ہیں خیر کثیر, یعنی کثرت سے خیر. اس کا جو خلاصہ ہے فاطمہ زہرا, اے رسول تم کو ہم نے فاطمہ دیا ہے, اب فاطمہ دیا ہے. پورے قرآن میں اقیم الصلاۃ ہے, کہیں نماز پڑھو نہیں ہے, یہاں پہ کہا صلوا. اب ذرا چونکہ اللہ نے یہ بڑی خیر کثیر دی ہے, اب تم اس کے لیے شکرانے میں دو رکعت ادا کرو اور اس کی عبادت کو ذات پروردگار کی. اور ان شانئک هو الابتر, جو اس بی بی کی شان میں گستاخی کرے گا. یہ رسول اللہ جب چلتے تھے کہتے تھے ابتر, ابتر عربی میں کہتے ہیں جس کا کوئی نرینا یعنی بیٹا نہ ہو اس کو کہتے ہیں ابتر. رسول اللہ جاتے تھے تو کہتے تھے ابتر ابتر ابتر. رسول اللہ کو ذات پروردگار نے تسلی دی, گھبرانا نہیں, سب کی نسلیں بیٹوں کے ذریعے سے جاتی ہیں, تیری نسل بیٹی کے ذریعے سے جائے گی. عزیزان گرامی, بہت ہی خوشی ہوئی آپ تمام سے ملاقات کر کے. ایک ہی جملہ اور اس کے بعد اختتام پر, حیات فاطمہ مکمل نمونہ ہے. ایک ایک لمحہ, ہاں وہ گھر کی بات ہو یا باہر کی بات ہو, جیسے کہ بتایا گیا تسبیح فاطمہ زہرا سے کہیں یہ نہ سمجھیں یا فاطمہ کہنا ہے, بلکہ تسبیح کہاں سے آئی؟ رسول اللہ کے پاس شہزادی گئیں, بابا آپ نے میری شادی کر دی ہے, اب بتائیے علی کا فرض کیا ہے, میرا فرض کیا ہے؟ رسول اللہ نے کہا یا فاطمہ گھر کے اندر تم, گھر کے باہر علی. دوسری مرتبہ جاتی, بابا بہت کام ہو گیا, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ایک کام کرنے والی ہو جائے تو بہت اچھا ہے.
रसूलुल्लाह ने फरमाया बेटी तुमको ऐसी चीज़ दे रहा हूँ जिसके बाद कोई हेल्पर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मगर फ़र्ज़ कीजिए कि आज के ज़माने आपकी बेटी आए बोले बाबा बहुत काम हो गया है, तो आप कहेंगे ज़रा सा जाओ भाई एक वॉशिंग मशीन डाल दो। जी सबसे ज़्यादा काम ही तो होता ना, अभी रसूलुल्लाह को चाहिए था कोई ऐसा हेल्पर देते, लेकिन रसूलुल्लाह ने कहा ना फातिमा ज़हरा तुम्हें एक ऐसी चीज़ दे रहा हूँ जिसके पास कोई हेल्पर की ज़रूरत नहीं होगी। उसके बाद तस्बीह तालीम फरमाई, हर नमाज के बाद 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा सुबहानअल्लाह पढ़ो। जितनी रकात नमाज पढ़ोगे उसको अगर 2 से ज़रब दोगे उतना सवाब होगा। 2 रकात नमाज के बाद पढ़ो तो 4000 रकात नमाज का सवाब है। जहर के 4 रकात नमाज के बाद पढ़ोगे तो 8000 रकात नमाज का सवाब होगा। क्या माने सवाब है? इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा काम, जो सबसे बड़ा बदबख्त जो हालत है इंसान की, वो इंसान का अपना वजूद है। मैं, मेरा वतन, मेरा मैं मेरा माल, उसको ख़त्म करने के लिए पहली चीज़ जिसकी ज़रूरत है अल्लाहु अकबर है। मैं कुछ नहीं हूँ, ज़ात परवरदिगार अकबर है। उसके बाद तारीफ़ अगर हो सकती है तो ये तारीफ़ मैं भी जो बयान कर रहा हूँ, मौलाए कायनात ने फरमाया है ये जो शोहरतें ज़बान से लोगों की जारी कर रहे हो ये मैं नहीं हूँ, ये तू जारी कर रहा है। अगर कोई ख़तीब ये समझ जाए कि कोई वाहवा कर रहा है, कोई समझ रहा है, तो ये उसकी अता नहीं है, ज़ाते परवरदिगार की अता है। ये तौहीद का वो रुख है जिसको हम समझना चाहिए। और तीसरे मरहले में सुबहान अल्लाह किसी के नहीं, तस्बीह हो ग्लोरी भी टू अल्लाह। उसके बाद जब उठिए तो आप में वो हल्कापन, वो आसानी, वो नफ्स में इत्मीनान मिलेगा जिसमें दुनिया क्या ले रही नहीं है बल्कि मैं क्या दुनिया को दे रहा हूँ। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। ये थे अल्लामा हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद ज़की बाकरी साहब जो अभी खिताब फरमा रहे थे। और अब हम आखिर में अपने हुसैन ट्रस्ट के सदर ज़हीर ज़हरी साहब से